افضل بھائی آج مال ہی مال ہے چل بھائی اسے گھما جس چیز پہ تیر آ گیا نا وہ چیز تیری اور اینڈ بار کو 30000 ملے گا پکوڑا نہیں آیا تو یہ بھائی آ گیا ہے یار کیسے بھائی پہلے پہلے پکوڑا یہ گلے ہوئے ہیں کیا یار ابے یار پکوڑا مل تو گیا گلے ہوئے یا جو بھی آ جاؤ بھائی سلطان بھائی آپ پیسے دے رہے ہیں پہلے پہلے نہیں نہیں اینڈ والے کو ملیں گے اچھا لاسٹ والے کو ہاں اینڈ والے کو بھائی پیسے ملیں گے نہیں صحیح سے گھما صحیح سے گھما یہ کیا ہے بھائی ایک دو بار گھومنا چاہیے مال ہی مال ہے کھانے دال ہے سموسا پکوڑا سموسا آپ کی بار لیگ پیس ہے ابے یار کس کی بھائی ہے رکو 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 یہ لو ایڈجسٹ کرنا یہ دیکھ یہ سموسے ہیں برگر آئے گا دیکھنا یہ اس کی وہ کیا کہتے ہیں پیچھے برگر لائن میں جاؤ بھائی غصہ حرام ہے برگر حرام ہے مجھے چاہیے کباب نہیں کچھ نہیں ہے فاول ہے درمیان میں یار یہ سائیڈ پہ ہے تمہارا نہیں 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 فاول ہے ٹھیک تھا یار ٹھیک تھا آپ کا ایسے تھا یہ آڈینس بتائے گی بھائی ابھی دیکھو یہ یہ ہاں کچھ نہیں ہے 30000 میں نے جیت رہا ہے باقی چیزیں لے جاؤ یہ کباب وباب یار تھوڑا بچانا ویڈیو کے پاس کھائیں گے یار سلطان بھائی چیٹر نہ بن چل بھائی سلطان بھائی پیچھے جا بات گلاسے پہن رہا ہوں دیکھنا ہوئے گی اب بالکل نہیں ہوگی مانا نہیں آتا کیوں ٹھہر آیا تو دے دے بھائی بھائی برگر چاہیے کچھ میرے لیے بھی چھوڑ کر چاہیے برگر برگر کچھ نہیں ملے گا کچھ نہیں ملے گا چل بھائی اول بھائی بھائی ابھی رکو یہ بھائی تم سب شاپ پر ہو یار کیا یار گند ڈالو اس میں اور اس کو پھینک دو بھائی یہ ہٹ جاؤ بھائی گستاخ یہ میں فاسٹ تھا نا بھائی سمجھا کرو یار اب دیکھنا یہ چلو فاول ہے چل بھائی سلطان بھائی تیری باری فاول فاول بھائی پیچھے ہٹتے جاؤ نہیں نہیں پورا گھمانا ہے پورا گھمانا ہے دسیر پورا گھمانا ہے ایک ایک چکر زیرو ہو گیا یہ آپ کے بار لیگ پیس بھائی برگر مجھے برگر چاہیے مجھے برگر منہ سے نکالا اور بات سچ ہو گئی مانگنے سے ہر چیز ملتی ہے بھائی ہٹ جاؤ او بھائی رک کو پیچھے یہ سامان جا رہا ہے بھائی لیگ پیس دے رہا ہے یہ اب بڑا اچھا گھوم رہا ہے اب بڑا اچھا گھوم رہا ہے یہ لیگ پیس آئے نہیں بھائی تھوڑا سا سائڈ پہ تھا یار ہٹ جاؤ بھائی میری باری ہے کرتے ہیں میری باری کہاں جائے گی یہ اللہ کرے آپ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے چل بھائی یہ کچھ نہیں آیا چل بھائی چل بھائی اب جس کے سموسے نکلے پیسے اسی کے پیسے اسی کے ہیں کیونکہ یہ لاسٹ ہے یہ تیری قسم آجا سموسا دسر کے نصیب میں تو نہیں ہے رکھ دے رکھ دے بڑا تو آیا دیکھو آج میں بڑا گھماتا ہوں آئے ایک نوٹ تو دے دو بھائی